وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، لا مثال له ولا مثال له، لا وزير له ولا مشير له، لم يتخذ صاحبا ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الأعجال، والقلوب عنده مفزية وسرا عنده العلانية، الحلال ما أحل والحرام ما حرم، الدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلق والعبد عبد، وهو الله الرؤوف الرحيم. وقال تعالى في كتاب الله في كلام الله: رب هب لي من الصالحين، فبشرناه بغلام حليم، فلما بلغ مع السعي قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أنا ولد اثنان ذبيحين، الأول إسماعيل بن إبراهيم، الثاني عبد الله بن عبد المطلب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے بھائی دوستو بزرگو، نہایت بھائیو احترام ساتھیو، اللہ جل شانہ امر بارو کا احسان، اس کا فضل، اس کا رحم، اس کا کرم، ذالک هو الفضل القبیر، اس اللہ نے مجھے اور بھائیوں کو اس پرفتن دور کے اندر کے دور کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جمعہ جیسا عظیم فریضہ، اس کو سننے کے لیے، اس پر عمل کرنے کے لیے اللہ نے پہلے ہاتھ آنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ سے یہ دعا ہے کہ آئندہ بھی اللہ تبارک و تعالی ہمیں جمعہ المبارک کی اہمیت کو ہمارے سینے میں ڈالتے ہوئے اللہ ہمیں پہلی صف میں آنے کی اور پہلے مسلم آنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. میرے بھائی دوستو بزرگو، ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہو چکا، اور جو جس وجہ سے ذوالحج کو ذوالحج قرار دیا گیا، وہ ذوالحج جیسا حج جیسا مقدس فریضہ ہمارے سروں پہ آ پہنچا ہے. کل سے، آج سے یہ مناسی کے حج جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں. آج کی شام سے، آج کی رات سے شروع ہو جائے گی، اور یوم عرفہ جو ہے، یوم عرفہ کے بارے میں آتا ہے کہ جس کو عرفات کہتے ہیں، جس کو یوم الحج کہتے ہیں، اس دن کا جو روزہ رکھے گا اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے، اس عورت کے، مرد کے ایک سال کے پہلے کے گناہ اور ایک سال کے بعد کے گناہ کا اللہ معاف فرماتا ہے، جو یوم عرفہ کا روزہ رکھے گا. اور جو اس رات کو عبادت کرے گا ان دس راتوں کے اندر، کیونکہ اللہ نے ان دس راتوں قسم اٹھائی ہے، والفجر والیال العشر، دس رات، یہی دس رات ہیں جو ذوالحجہ کی ہیں، جو ان دنوں، ان راتوں میں اللہ کے حضور عبادت کرے گا، اللہ تبارک و تعالی شب قدر کے برابر اس کو ثواب عطا فرمائے. اب یہ نہیں ہے کہ ہم ان راتوں کو عبادت کر لیں اور شب قدر کو چھوڑ دیں، نہیں، شب قدر جو لیلۃ القدر ہے اس کے برابر اللہ ثواب عطا فرمائے. سب سے بہترین عبادت رمضان کے بعد یہ دن ہے. تو دوستو بھائی، ہمیں اس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے، جو باقی دن بچے ہوئے ہیں، پہلے جو وفات پر گزر گئے اب آگے
کوشش کریں کہ ان راتوں کو عبادت کرنے کی، اور خاص طور پر یوم عرفہ جو یوم الحج قرار دیا جاتا ہے اس کا روزہ رکھنے کی، اس کا قیام کرنے کی. اللہ کی رحمت تو انسان کے گناہوں کو معاف کرنے کے ضمانت ہوتی ہے. انسان کے خطاؤں کو اللہ نے معاف کرنے، اس کو جنت میں جگہ اللہ نے عطا فرمانی ہے، اور کافروں کو دکھانا ہے کہ تم کلمہ بولے تھے، یہ میرے بندے کلمہ ہوئے ہیں، یہ مجھ سے ایمان لائے تھے. اللہ نے جنت کو بھی بھرنا ہے، جہنم کو بھی بھرنا ہے. اس لیے اللہ نے طرح طرح کے جو ہمارے اسلامی شاعر ہیں، رمضان ہو گیا، ذوالحج ہو گیا، اور ہر ماہ کے تین روز ایام بیض کے ہو گئے، تہجد کی نماز ہو گئی، عشاء کی نماز ہو گئی. اللہ یہ ہمیں عبادت سے ہمیں صاف کر کے اللہ ہمیں گناہوں کو بخشنا چاہتا ہے کہ میرا بندہ جب میرے پاس آئے تو بالکل اس کا بدن، اس کی روح بالکل پاک و صاف ہو گئے. اور ایک انسان ہے کہ اللہ کی طرف منہ موڑنے کا نام نہیں لیتا. تو دوستو بھائی بزرگوں، آج کا ہمارا بھی موضوع یہی ہے، پہلے بھی یہ واقعات بیان ہو چکے ہیں، اور اس لیے ہم بیان کریں گے کہ ابھی دو دن کے بعد قربانی آنے والی ہے، تاکہ قربانی کی اہمیت اور قربانی کیسے ملی وہ حضرات کو معلوم ہو جائے. دوستو بھائی بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اگر کسی آدمی کو لینی ہے، اللہ کو اپنا دوست بنانا ہے، تو اللہ کے لیے اپنا وہ چیز جو اللہ چاہتا ہے ہمیں قربان کرنی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے جیسے انبیاء سے قربانی لی، اللہ وہ قربانی ہم سے نہیں چاہتا. اللہ کو ہمارے ذات کا پتہ ہے، اللہ کو ہمارے دماغ کا پتہ ہے، ہماری سوچوں کا اللہ بہت سی لمحہ صدور، اللہ ہمارے سینے کے اندر جو خیالات ہوتے ہیں اللہ ان کو جانتا ہے. کیونکہ آج کل یہ لالچ کا دور ہے، شیطانی دور تو ہر ابلیسی دور ہر دور میں آئے، لیکن یہ اس دور میں کچھ زیادہ ہی ہے. ہر طرف فحاشی، ہر طرف بے حیائی، لیکن جنگ ہوں گی. کیونکہ شیطان نے جب اللہ تبارک تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اور حوا علیہ السلام کو زمین پہ اتارا، شیطان کو اتارا نہیں، شیطان کو دھکا مار کے ڈالا، رام نے درگا کیا. جیسے کوئی کسی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، جیسے عام طور پہ لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، اس کو تو پیچھے کوئی کیکڑ کرتا ہے نا، لات مارتا ہے اور جا گرتا ہے منہ کے بل، اور فوراً جب کھڑا ہوتا ہے نا وہ کہتے ہیں میں تجھ سے بدلا لوں گا، اور یوں منہ پہ ہاتھ پھیلے تھے، اگر میری زندگی باقی ہے تو جہاں موقع ملے گا نا بچوں تجھے چھوڑوں گا نہیں، ویسے کہتے ہیں. اور یہی کوئی حال اللہ نے شیطان کے ساتھ کیا، ابلیس کے ساتھ، جیسے اس کو پھینکا، جیسے پیچھے کسی کو کمر پہ لات لگتی ہے اور دور جا گرتا ہے، ایسے ہی شیطان کو لات لگی اور گر گیا زمین کے اوپر. ایسے اس نے فور مڑ کہا ایسے اللہ کو، اور اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے جو اللہ سے اسے مکالمہ کیا اس شیطان ابلیس سے، اللہ نے میرے فضل سے وہ ہم تک پہنچایا قرآن کے ذریعے. ایسے جب اٹھا، ایسے فور اٹھا، خوابی مارا ہوئے، ایسے انگلی اس کی، ایسے اشارہ، خوابی مارا کالا سن میری بات. اب اللہ سے کہہ رہے سن میری بات، کیا لعقدن لهم صراطك المستقيم، جو راستے تیرے طرف جائیں گے سیدھے راستے، مستقیم سیدھا راستہ، لعقدن لهم صراطك المستقيم، جو راستہ تیرے طرف جائے گا، اس مسجد کی طرف، بیت اللہ کی طرف، مسجد نبوی کی طرف، روزوں کی طرف، زکات کی طرف، حج کی طرف، ماں باپ کی فرمانداری کی طرف، احترام کرنے، محبت کرنے، آپس میں مل بیٹھنے کی طرف، یہ جو سارے راستے ہیں جو تیری طرف ہو جائیں گے میں ان پہ کیا کروں گا، اڈا بنا کے بیٹھوں گا، چوک بنا کے بیٹھوں گا اور پلکھی مار کے بیٹھوں گا. کیا سمر آدیا نم بم بہنی ایدی، جو لوگ سامنے سے آئیں گے ان پہ حملہ کروں گا، ومن خلفہم جو پیچھے سے آئیں گے ان پہ حملہ کروں گا، وعن ایمانہم جو دائیں سے آئیں گے ان پہ حملہ کروں گا، وعن شمائلہم جو بائیں سے آئیں گے، چاروں طرف سے جو راستے تیری طرف آنے والے ہیں
تیرے حکموں پر بجا لانے والے ہیں، جو آدمی آئیں گے، عورت ہے یا مرد ہے، بچہ ہے یا بوڑھا ہے، جو بھی تیرے طرف کھینچا جب آئے گا، میں ان کے سامنے اپنا ایک ہتھیار بنا کے بیٹھوں گا، ان کو روکوں گا۔ غلط ہے جو فرشا کے لیے سب کے اوپر میں جنگ حملہ کروں گا، کوئی کوئی ہوگا ان جیسا۔ اب یہ کوئی کوئی ہے، کوئی کوئی ہوگا جو تیرے گھر تک پہنچے گا، باقی سب کے اوپر میں جادو چلا دوں گا، باقی سب میرے مرید ہو جائیں گے۔ اور یہی کچھ ہو رہا ہے، سب کچھ ہر طرف یہی ہو رہا ہے، شیطان کا جادو چل رہا ہے، ابلیسیت کھل کے سامنے آ چکے ہیں، اور رحمان کے بندے بھی ہیں، رحمان کے نمائندے بھی ہیں جو رحمان کی دعوت دے رہے ہیں۔ شیطان کے نمائندے انسانی شکل میں یا جناتی شکل میں، وہ بھی شیطان کی طرف تبلیغ کرنے میں لگے ہیں۔ رحمان کے نمائندے آپ کے سامنے الحمدللہ سب تقاضے چھوڑ کے آ کے مسجد کی طرف، لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ وہ مالک جس نے آنکھ عطا فرمائی اس کی نافرمانی ہوئی، وہ مالک جس نے کان عطا فرمایا اس کی نافرمانی ہوئی، وہ مالک جس نے ہواؤں کو چلایا ہوا ختم ہو جائے اور پھر ختم ہو ویسے پری ہوتا مر جائے، وہ مالک جس نے پاؤں پہ چلایا پاؤں کو طاقت دی، دل کو دھڑکایا، خون کا نظام چلایا، پخانا یہ کھانا کھایا، سیب کھایا، اورنج کھایا، سخت کھایا، نرم کھایا، کون ہے اندر، مشینری چل رہی ہے، فیکٹری چل رہی ہے، بالکل پیشاب نکل کے جا رہا ہے، آسانی سے تکلیف نہیں ہو رہی، کون ہے یہ اندر، ایک فرشتہ مقرر ہے، اس کو تکلیف نہیں ہو رہی، بادام بھی کھایا تب بھی ریزا اوکے نکل رہی ہے، روٹی بھی کھایا تب بھی ریزا اوکے نکل رہی ہے، یہ نظام کون ہے؟ یہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی اللہ ہے، لا الہ الا اللہ، جس کے اندر کوئی عبادت کر رہے ہیں اسی کی دوسرے ہم نافرمانی کر کے پھر کھانا بھی اسی کا کھاتے ہیں، پانی بھی اسی کا پیتے ہیں، یہ آسمان کی چھت اسی رب کی بنائی ہوئی ہے۔ اگر انسان کے اندر، وہ انسان اس انسان کی بات ہو رہی ہے جو نافرمانی کر رہا ہے، اگر اس انسان میں اتنی اگر غیرت ہے کہ اسی رب کا پانی پی کے اسی کی نافرمانی، اگر تمہیں نماز نہیں پڑھنی، نہیں اس کا حکم ماننا، مت کھا کھانا، یہ اسی رب کا پانی ہے جس کا تو نافرمانی کر کے روم پہ بیٹھا ہوا ہے، پھر وہ نظر نیچی کر کے کھا بھی لیتا ہے، پھر نافرمانی، پھر آسان ہوتی ہے فجر کی زور کی اثر کی نہیں جاتا، پھر اسے یہ استعمال کر رہا ہے، یہ انسانی فطرت ہے دوستو بھائیو۔ تو اللہ دوستو بھائیو ہم سے بڑی قربانی نہیں چاہتا، اللہ انبیاء جیسی قربانی ہم سے نہیں لینا چاہتا، انبیاء کو آروں سے چیرا گیا، لوہے کی کنگیوں سے ان کے جسموں کی بوٹیاں ادھیڑ دی گئیں، ان کو مارے پڑی، گلے میں رسی ڈال کے کھینچا گیا، آنکھیں باہر آ گئیں، طرح طرح کے ظلم، پتھر، مٹی، کیا کیا نہیں کیا گیا، تماچے مارے گئے، دنیا کا خوف رکھنے انسان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ان کا ظلم سامنے ہے، لاش کو سیرت پڑے، ابو جہل جیسا لعنتی آدمی، وہ تھپڑ مارے، پھر اللہ کا قانون حرکت میں نہ آئے، امتحان کی جنت ہے، کتنی قربانی دی۔ وہ تو آخر میں فرمایا کہ تمام انبیاء کی جو تکلیفیں سب کو جمع کیا جائے، ان سے میری تکلیفیں زیادہ بڑھ جائیں گی، کاش کہ ہم سیرت النبی پڑھتے، مطالعہ کرتے، ہمارے آنسو ختم ہو جاتے، خون کی آنسو شروع ہو جاتے، اتنا ظلم میرے نبی کے ساتھ، اور یہ ہمت ہے اسی کے طریقے کو چھوڑ کے بیٹھے ہوئے۔ تو دوستو بھائیو بات کرنے کا مقصد یہ بات دوسری طرح نکل رہی کہ اللہ ہم سے دوستو بھائیو قربانی و انبیاء والی نہیں لے گا، اللہ ہم سے یہ قربانی چاہتا ہے میرے بندہ بس غفلت چھوڑ کے نماز پڑھ جا، غفلت چھوڑ کے فرم برداری پہ آ جا، جھوٹ چھوڑ دے بس، غیبت چھوڑ دے، چغلی چھوڑ دے، یہ سب سے بڑی قربانی یہ ہے۔ اللہ ہم سے اپنے بچے ذبح نہیں کروانا چاہتا، اللہ کو ہمارا پتہ ہے، یہ جانور ذبح کرتے ہوئے خوف کھاتے اور آپ کو ذبح کیسے کریں گے، نہیں، وہ انبیاء تھے، اللہ نے قربانیاں لی اور اللہ انبیاء کو یہ سماتا رہا ہے۔ جب ابراہیم السلام کو آگ میں ڈالا گیا، گر گئے، شاید آپ سمجھتے ہو کہ گرلا سا ہوتا ہے، صحراؤں میں چلتا ہے بڑا سا، بدو لوگ اس کو کھاتے، اپنی کھاتے ہیں، وہ گرگٹ آیا، اس نے پھونکے ماری آگ کو، زیادہ ہو جائے،
کبوتر آیا اس نے چونچ میں پانی ڈالا کہ میری اس چونچ سے آگ تو نہیں بجھ سکتی، چلو چلو آگ بجھانے والوں کے اندر اللہ میرا نام ضرور لکھ دے گا، آج کبوتر ہے۔ اور گرگڑ کے بارے میں آتے آپ نے فرمایا کہ جہاں یہ گرے اس کو مارو، مارو اس کو۔ اور کبوتر کے بارے میں اللہ نے انسانوں کے دل میں محبت ڈال دی ہے، دیکھو حرمین میں جا کے مسجد نبی کے اوپر طواف کرتے نظر آئیں گے، بیت اللہ میں پوری دنیا کے لوگ آتے کبوتر کو دار ڈالتے ہیں، یہ اللہ نے محبت ڈالی ہے۔ تو دوستو بھائی بزرگوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ نے فرمایا کہ میں دو ذبیحہ کا بیٹا ہوں، الاول اسماعیل بن ابراہیم، میرے اس باپ کو چھری سے نیچے سے نکالا گیا، ایک دوسرا الثانی عبداللہ بن عبد المطلب، عبداللہ کو بھی اللہ نے چھری سے نیچے سے نکالا، وہ دس بیٹے اللہ نے دی عبد المطلب کو، انہوں نے فرمایا یہ بھی کوئی سردار ہے جس کے اولاد زیادہ نہ ہو، اللہ مجھے اگر دس بیٹے ادا کرے گا میں ایک کو ذبح کروں گا اللہ کے نام پہ۔ پھر وہ دس بیٹے ہوئے، پھر عبداللہ کو ذبح کرنے کا وقت آیا تو سرداروں نے کہا نہیں ہم تجھے ایسا نہیں کرنے دیں گے، تو چھپ یہ کام کر کے بھرے پیچھے ہم خوار ہوتے ہیں نہیں۔ پھر ایک کانڈا کو بلایا کہ عبداللہ کی جان بخشی کیسے ہو سکتی ہے، ایک رکھ لکھو سو اون، دس اون، ایک پہ لکھو عبداللہ، جہاں عبداللہ آئے اونٹ بڑھاتے جاؤ، اونٹ بڑھاتے جاؤ، ایسے پورا ڈالتے گئے، اونٹ عبداللہ آتا گیا اونٹ بڑھتے گیا، حتیٰ کہ سو اونٹ ہوئے اور عبداللہ ختم ہوا اور اونٹ سو ہو گئے۔ اس پہ جو ہے عبداللہ کی جان بخشی ہوئی اور ان کو چھری کے نیچے سے بچا دیا گیا۔ تو اسماعیل علیہ السلام جب اللہ کا حکم ہو گیا، یہ پہلے بھی قصہ ہو چکا ہے کہ اس لیے اہم ہے کہ کل پرسوں ترسوں قربانی ہے اس کے حساب سے، چلو یہ اس کی اہمیت جو ہے تھوڑی میں بتاتا جاؤں کہ اللہ کے نام پہ جس نے اللہ کی محبت پائی ہے، اللہ کے نام پہ کچھ قربانی ہوئی ہے، ہماری یہی قربانی ہے کہ ہم اپنی نماز سیدھی کر لیں، درست کر لیں، آ جائیں، جھوٹ چھوڑ دیں، غیبت چھوڑ دیں، شرک چھوڑ دیں، بس یہی قربانی ہے، اللہ ہم سے بڑی قربانی نہیں لینا چاہتا۔ جب حکم ہو گیا کہ پہلے دعا مانگتے رہے یا اللہ 60 سال دعا مانگی، یا اللہ رب حبلی نے سوال نہیں، اللہ نے بیٹا، اللہ بیٹا تھا اپنا، بیٹا تھا اپنا، جب اللہ نے بیٹا تھا کر دیا، چھوڑ کے آج مکے کے کالے پہاڑوں کے اندر چھوڑ کے آ گئے، پھر واپس آ گئے، جب بچہ ہوا 7-8 سال کا، پھر ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں ہیں اور اماں ہاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام یہ مکے کے اندر ہیں، جانا پانی ہے نہ دانے نہ چرندے نہ پرندے، وہاں پہ مکو ہے ابراہیم، جب میں نے بچہ تھا فرمایا تھا بیٹا دیا تھا، جو میرے نام پہ ذبح کر دو، میرے نام پہ ذبح کر دو۔ اب چھری اٹھائی، اونٹنی کو تیار کیا، دو ہفتے کا سفر چل دیے۔ اب ابراہیم علیہ السلام جب بچے کو پہلے چھوڑ کے گئے، بچہ میرے خیال میں کوئی 15-20 دن کا ہوگا، چھوڑ کے گئے، آنکھیں کھولی تو مائی سامنے، مائی تکیہ، مائی سرانا، مائی بستر، سب کچھ مائی تھی، اور بچے زیادہ کری ماں کے ہوتے ہیں اپنے سر باپ کے۔ جب واپس آئے، جب بچہ ہو گیا 8 سال کا، حکم ہوا کہ ابراہیم جو میں نے بیٹا تھا کہ جاؤ میرے نام پہ چھری چلا دو، ذبح کر دو، اور اونٹنی کو تیار کر، ٹھیک ہے یا اللہ تیرا ہی ہوا تھا، تیرے نام پہ قربان کر دوں گا۔ اور آئے مکے کے اندر، حاجر علیہ السلام بیٹھ گئی ہیں، میرے شوہر آگے خوشی ہوئی، منہ دھلایا، پاؤں دھلائے، پانی پیش کیا، یہ دیکھو آپ ہمیں ایسے چھوڑ کے گئے، اللہ نے زمزم عطا کیا ہے۔ اور پھر وہاں پہ ایک قبیلہ تھا جرہم، ان کی زبان عربی تھی، ابراہیم السلام کی زبان جو تھی وہ عبرانی تھی، اور اسماعیل علیہ السلام اس قبیلے سے عربی سیکھے، یہاں سے اللہ کے حضور کی نسل چلی ہے کہ وہاں پہ یہ عرب کا قبیلہ وجود میں آیا۔ ابراہیم علیہ السلام آگے، حاجرہ بچہ کدھر ہے، بچے کو خیمے سے لے کے آئی کہ یہ میرا باپ ہے اور بیٹا، بچہ خوش ہو گیا، میرے ابا آ گئے، خوش ہو گئے، جیسے بچہ خوش ہوتا ہے۔ تو حاجرہ لڑکے کو لاؤ، اور لڑکا لایا گیا، کہاں لے کے جا رہے ہیں، میں نے اس کو سیر کے لے کے جانا ہے، جیسے آج کل کے مطابق میں نے پارک میں لے کے جانا ہے، میں نے گھمانے لے کے جانا ہے، میں نے بچے کو شاپنگ لے کے جانا ہے، اب بچہ انگلی پکڑ کے آ رہا ہے، اور حاجرہ اسلام دور رہ گئی۔ اور وہاں چلتے چلتے مکے سے مینا کتنا دور ہے آپ کو پتا ہے، 5 سے 6 کلومیٹر ہے، پیدل، بچہ بھی ساتھ میں ہے اور باپ بھی ساتھ میں ہے۔ اب بچے کو نہیں پتا میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، وہ تو اس کا باپ یا اس کا اللہ جانتا ہے۔ اب آگے جہاں پہ ابھی وہ لفٹیں لگی ہوئی ہیں، یہاں ادھر تو پہاڑ تھے، ابھی تو سعودی حکومت نے یہ رش سے بچنے کے لیے اب یہ پہاڑ ختم کر دیے، کاش وہ پہاڑ ہوتے، ان کی جو خوف راکی تھی اس وقت آپ دیکھتے، ابھی تو گرا دیے گئے۔ وہاں پہ آ کے ابراہیم علیہ السلام رک جاتے ہیں، بیٹا
इन्नी अराफिल मना, बेटा मुझे हुक्म, मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे जबा कर दूं। अब आज के दौर के मुताबिक कोई हमारे हिस्सा बेटा होता वो कहता अब ख्वाब तूने देखा है, मुसीबत मेरे गले आई है, छुरी मेरी गर्दन में चली है, ये क्या है? अब बेटा क्या कहता है? इंशाअल्लाह मैं साबिरीन। काला या अबति फअल मा तुमर, कर गुजर जो तेरे अल्लाह ने कहा ना, इंशाअल्लाह मैं साबिरीन, और तू मुझे साबरों में से पाएगा, मेरी सी तक भी निकलेगी। अब दोबारा से फरमाते हैं, तुझे पता है मैंने तुझे क्या कहा है? हाँ हाँ अब्बा मुझे पता है, मुझे अच्छी तरह पता है। अब 8 साल के बच्चे को यह अकल किसने दी है? वो कहते हैं मुझे पता है जो आप कह रहे हैं, आप कर गुजरिए जो आपके अल्लाह ने फरमाया है, और मैं इंशाअल्लाह ताला आप मुझे सबर करने वालों में से पाएंगे। और अब्बा एक काम करना, फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, मेरा माथा जमीन पर टिका दे, मेरी आंखें मेरी नजरें तेरी नजरों से चार होंगी, कहीं अल्लाह के हुक्म में खलल ना आ जाए, अल्लाह का हुक्म तातुम का शिकार ना हो जाए, मेरे हाथ को अब्बा बांध दे, मेरा माथा जमीन पर टिका दे, अपनी आंखों में पट्टी बांध, मेरी आंखों में पट्टी बांध, मेरे हाथ को बांध दे, कहीं मेरी कोहनी मेरा घुटना तुझे लगेगा उस करीम अल्लाह का हुक्म कहीं खलल ना आ जाए। तो बाप ने ऐसा ही किया, हाथ पांव बांधे, आंखों में पट्टी खलम आसमान जबी बना गए हम या इब्राहिम। अब बच्चे को उठाया, बालों से पकड़ा, छुरी को नीचे से रखा और यूं फिर हाथ उठाया, या अल्लाह अगर इस्माइल मेरे अंदर ठीक है, बुढ़ापे को रात प्यारी होती है, मैंने 60 साल दुआ मांगी है, 86 साल में मुझे बेटा दान किया है, अब मैं 94 साल का हो गया, 94 साल का बुढ़ा तो मेरे भाई मुर्गी जमा नहीं कर सकता, बकरा जमा नहीं कर सकता, बच्चे को कैसे जमा करेगा? या अल्लाह अगर तुम उससे नाराज हो गया है कि इस्माइल मेरे दिल में जगह पकड़ गया है, तो या अल्लाह नहीं, मेरी और इस्माइल की मोहब्बत है ऊपर ऊपर से, मेरे दिल में आज भी तू ही है, देख मैं तेरे हुक्म में क्या करता हूँ, और उठाई छुरी, या अल्लाह अगर तू नाराज है तो राजी हो जा, अगर इम्तिहान है तो मुझे पास कर दे। और उठा पकड़ा बालों से, उठाया और छुरी चलाई, हुक्म हुआ नहीं चलना, ऊपर से हुक्म होगा छुरी को नहीं चलना, और फिर बूढ़ा बाप उठाया, छुरी चले, छुरी नहीं चली, उठा के मारे छुरी पत्थर पे, पत्थर टुकड़े टुकड़े हो गया, शायद छुरी तेज नहीं है, फिर बाप छुरी तेज करके आ रहा है, फिर छुरी चलाई है और छुरी चल गई है, और अल्लाह ने जब इसको भेजा भार, 1 सेकंड के करोड़ों हिस्से में जिब्राइल सलाम आ गया और बच्चे को खींचा और छतरा रख दिया। शायद इसमें जबा हो गया है, जब आंखों से पट्टी उठाई है तो छतरा जबा पड़ा था, और इस्माइल सलाम साथ में खड़ा होकर मुस्कुरा रहा है, और ऊपर से आवाज आई, इब्राहिम सलाम अला इब्राहिम, इब्राहिम तेरे ऊपर रब का सलाम हो, तूने जो मेरा वादा था तूने सच कर दिखाया। तो दोस्तों भाई बुजुर्ग हो, अल्लाह हमसे इतनी बड़ी कुर्बानी नहीं लेता, अल्लाह हमसे ये कुर्बानी लेते हैं कि तमीमी मारो, नमाजें पूरी कर लो, छोड़ दो गफलत, झूठ छोड़ दो, हेरा फेरी छोड़ दो, सूद खाना छोड़ दो, अल्लाह हमसे बस यही कुर्बानी, ये क्या कुर्बानी है? उसी अल्लाह की नाफरमानी करके फिर प्राण पे जा रहे हैं, उसी अल्लाह की नाफरमानी करके फिर पानी पी रहे हैं उसी का, ये उसी रब का पानी है, उसी रब की हवा है दोस्तों भाइयों, ये टांगे अल्लाह तोड़ नहीं देता, इसी पांव से नाफरमानी करते हैं, लेकिन वो देख रहा है, इम्तिहान है, कब तक? जब तक सांस चल रही है इम्तिहान भी चल रहा है, जब ये सांस खत्म हो जाएगी इम्तिहान भी खत्म हो जाएगा। आज अल्लाह देख रहा है हम जो कर रहे हैं, अल्लाह खामोश है, जब ये आंख बंद होगी कब्र में जाएंगे सकरात लगेगी, उस वक्त अल्लाह की हमारी बातें होंगी, हाँ क्या करके आया मैंने तुझे, जिंदगी दी 60 साल की 80 साल की, चलो ये शुरू करो, इसका किताब इकरा किताब, इसकी किताब सामने लाओ, फिर कोई मौका नहीं होगा, फिर कहेंगे या नहीं तनी हाय हमारी बर्बादी, काश ऐ अल्लाह हमें वापस भेज दे, अब हम ठीक ठीक तुझे सजदे करेंगे, ना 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 अभी वो वक्त खत्म हो गया, अल्लाह हम सब सुनो सुनाया और अमल करने की तौफीक अता फरमा।
ان الحمد لله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الامن صلى الله عليه وسلم تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اے اللہ ہمارے صغیرہ بھی گناہوں کو معاف فرما ہمارے صغیرہ بھی گناہوں کو معاف فرما اے اللہ جو بھائی حج پہ گئے ہوئے تمام حج قبول و منظور فرما اے اللہ جو بے نمازی ہیں سب کو پان کا نمازی بنا دے یا اللہ اے اللہ ہمیں رحمت کی بارش عطا فرما ہمیں رحمت کی بارش عطا فرما اے اللہ ہمیں رحمت کی بارش عطا فرما اے اللہ حرمین کی حفاظت فرما خاتمین حرمین شریف کی حفاظت فرما اے اللہ بیت اللہ کی حفاظت فرما اے اللہ مسجد نبی کی حفاظت فرما اے اللہ یہاں کے لوگوں کی حفاظت فرما اے اللہ قرضدار کے قرضوں کو دور فرما اے اللہ تنگ دستی و تنگی کو دور فرما اے اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکے اپنی شان کے مطابق شان کریمی کے مطابق شان رحیمی کے مطابق اے اللہ ہمیں عطا فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین